سارو ورونه دي کومل ډکشي سار نه وري دي سار نه نا بارش ہو گئے نا کہ مارکیٹوں میں بھی یو اے ای میں بارش صبح سے برس رہی ہے اور رکنے کا کوئی امکان نہیں. دیکھ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا, اب بھی برس رہی ہے بارش. دیکھ سب گیلا گیلا ہو گیا یار, موسم انتہائی ایسا ہے نا کہ کیا بتاؤں, بہت زیادہ زبردست موسم ہے. بارش برس رہی ہے, ان لوگوں کو ٹینشن ہوگا جو میں اس سے پہلے شارجہ میں تھا نا, تو وہ کیمپ بھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیا تھا, اس کی ویڈیوز بھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیا تھا. تو ادھر میں بارش آتا ہے نا تو پھر پورے کیمپ میں پانی رکتی ہے تقریباً, اب تو نہیں نکلتی. اور دوسرا بات یہ ہوتا ہے کہ اس روم میں بھی جو کمرہ تھا نا ادھر بھی پانی آتی تھی, کچھ اللہ روکتے. یہ دیکھو یار, یہ بادل دیکھو, میں آپ لوگ کو دکھاتا ہوں. یہ بادل دیکھو اس طرف جا رہی ہیں, ابھی آسمان تھوڑی دیر میں انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا, اس طرف سے جا رہی ہے. یہ دیکھو یہ شارجہ کی طرف سے آ رہا ہے یہ بادل. دیکھو بھائی دیکھو, اتنا بارش ہو گیا ہے اوپر سے تو آپ کو دکھایا, ادھر بھی دکھا لے. موسم صاف ہو گیا, آؤ بولے. یہ دیکھو یہ دیکھو بھائی, موسم ایسا ہے. دیکھے بارش کے بعد موسم, بارش ہو گیا ماشاء اللہ, موسم انتہائی صاف اور خوشگوار ہو گئے. ابھی رک گیا بارش, 4 بجے تقریباً رک گئے. سم سیلاب راگ لے سمندر رہا گا لے رہے
mas é para hoje. مارکیٹوں کی باران ہو رہی ہے اور دمرا باران شو اتنا باران اتنا بارش ہو گیا نا کہ مارکیٹوں میں بھی इधर इधर पे है इधर बहुत ज़्यादा बारिश हो गया यार, बहुत ही ठंड लग गया है। सुबह से बारिश बरस रही है बल्कि कल रात से। बस बारान शो है देखा तो कुछ सैला भरा कर ले आओ बोरे तेरा दो भाई हाँ ना ना अल तक वे उसको रूम के बाद ना ना और बोरे बारा संदारा मेरे को सर उड़ने भी तो कमल डक से सर सार ना वरी भी सार ना सुबह से बारिश बरस रही है लोग देख सकते Yeah.